بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سورة الكهف مختصر تفسير كدرس جاريه قرآن بوهنشة آيات من التسبر الله تعالى كإرشاده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيث يغاث بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقة وقل الحق من ربكم وسلم حق فمن شاء فليؤمن امین بس تم میں سے جو چاہے ایمان لائے ومن شاء افلی اور جو چاہے وہ کفر کو راستہ اختیار کر لے ایمان نہ لائے یہ جملہ جو ہے اس کے بعد ذکر ہوا ہے جب اللہ تعالیٰ کے پیارے پیمر صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ یہ جو آپ کے ساتھی ہیں یہ کے متعلق مشرقینوں کے سردار آپ سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں بار بار کیونکہ اپنی مجلس سے اٹھا لے جب یہ اٹھ جائیں گے تب ہم آپ کے پاس آئیں گے پھر آپ کی بات سنیں گے تو اللہ نے خاص حکم نازل کیا ہے کیونکہ خاص اہتمام کرنے کا ان کا خاص خیال رکھنے کا یہ کمزور ضرور ہیں دنیا میں لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت عظیم لوگ ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کے اولیاء ہیں اللہ تعالیٰ کے پیارے ہیں رہ گئے بات ماننے کی نہ ماننے کی اگر وہ نہیں مانتے جو مشرقین کے سردار ہیں تو لازمی نہیں کہ آپ نے حق ان کے اندر ٹھونسنے ہیں زورت برسی نہیں ہے اور دیکھیں کتنے پیارے پہ پیار؟ وقوع الحق کہہ دیں میرے پیارے پہ پیار وسلم حق کس کی طرف سے وقل حق من رب دیکھ تمہارے رب کی طرف سے ہے من رب کا کیوں نہیں ہے اگر یہاں پہ رب کے بکت... تمہارے رب کی طرف سے وہ رب کو تو مانتے ہیں جو منہت میں کر رہے ہیں تو روبیت کے قائل تو ہے نا وہ رب کو تو مانتے ہیں نا حق تمہارے رب کی طرف سے ہے تو تم یہ جانتے ہو کہ تمہارا خالق مالک رب اللہ تعالیٰ ہی ہے تم نہیں مان رہے اس بات کو کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے تو عبادت کو تم انکاری ہو اس حق کو تم جھٹلا رہے ہو اس لیے تم حق کے قریب بھی نہیں ہو یعنی اللہ تعالیٰ کو ایک رب ماننا کافی نہیں ہے توحید روبیت کافی نہیں ہے جب تک کہ توحید الوحیت پر ایمان نہ ہو فمن شاہ افلیمی تمہیں سے جو چاہے تو ایمان لائے اور اس توحید کا حق ادا کرتے ہوئے جیسے کہ توحید عربیہ پر تمہارا ایمان ہے توحید الحد پر بھی تمہارا ایمان ہونا چاہیے اور جو چاہے کفر پر رہے کیونکہ کفر پر تو وہ تھے شاء شاہ کوئی حق یہ نا سمجھ یہاں پر اختیار دیا گیا ہے کوئی شخص کہہ سکتا ہے نا یہ دیکھیں جو اللہ نے خود فرمائے جو چاہے اس میں وعید کا معنی موجود ہے ہر ایسا نہ کر راستہ ایک ہی ہے کہ حق کو تم نے قبول کرنا ہے اور کفر کے راستے کو تم نے چھوڑنا ہے نہیں اگر ایسے کرو گے تو تمہاری پکڑ ہوگی اس کے دلیل کیا ہے اگلی جملہ جو ہے تیار کر رکھا ہے ظالموں کے لیے آگ پھر کوئی اختیار باقی رہا نہ رہا. سبحان اللہ. اور یہ خاص وعید لوگوں کے لیے اب وہ یہ بھی سن رہے ہیں جنہوں نے منع کیا تھا اللہ تعالیٰ کے پیارے صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اس دور میں بعد میں ہر دور میں جو ظالم ہیں جو کافر ہیں جو ظلم و ستم کر رہے ہیں مومنوں پر مسلمانوں پر یہ اس کیا اس کا مطالبہ کرتے ہیں ہر دور میں اچھی طرح سن لیں اِنَّا بِشَكْ بے شک ہم نے اعتدن ہم نے تیار کیا ہے کس نے تیار کیا اللہ تعالیٰ نے جو اللہ تعالیٰ عذاب کو تیار کر رہے ہیں پھر جانا کہ عذاب کیسا ہوگا عذاب کی چیز کا ہے کس کے لیے ہے ظالموں کے ظالمین کیا کس کون کس چیز کا آئے نارن نار دیکھیں یہاں پہ نکیرا ہے جب نکیر جملے میں آ تو اس کی انتہا ہوتی ہے یعنی سخت ترین آگ جو آپ تصور کر سکتے ہیں وہ ہوگی اللہ نے وہ تیار کی ہے احاط ابھی سرادقہ گھیر کے رکھا ہے اس آگ کی دیواروں نے سرادق کہتے ہیں دیوار کو یا جو چیز گھیر لے اب آگ ہے اللہ تعالی نے تیار کی ہے سخت عذاب کے لیے اور اس آگ نے گھیر کے رکھا جیسا کہ کوئی شخص کسی دیوار کے بیچ میں گھر جاتا ہے ہر طرف سے دیوار ہوتی ہے اور یہ تو ہے ہی آگ اور دیوار بھی آگ کی ہے حالت کیا گوئی یہ بیمائیں کل محل اگر وہ استغاثہ کرتے ہیں اور فریاد کرتے ہیں وہ یقیناً فریاد کریں گے شدید تکلیف میں ہوں گے اور شدید پیاس بھی لگے گی ان کو جب آگ جلاتی ہے ویسے تو ڈی ہائیڈریشن بھی ہوتی ہے پیاس سب سے پہلے جو, جو آگ میں جاتے سب سے زیادہ ڈیمانڈ کی چیزیں کرتے ہیں حاج کی چیز کی ہوتی ہے پانی کی ہوتی ہے کیونکہ پانی اس میں کم پڑ جاتا ہے سبحان اللہ تو استغاثہ مدد طلب کریں گے فریاد کریں گے یوگا تو ان کی داد رسی کی جائے گی استغاثہ کیا جائے گا کیسے کیا جائے گا بیما ان ایسے پانی سے کل مہ یا شو مہول کہتے ہیں ابلتے ہوئے تیل جیسے تیل جیسے تیل کو ابالے نا اس کی حالت ہوتی ہے اس طریقے سے کھولتے ہوئے تیل جو ہے یشول الوجو جو بھون دے گا چہروں کو شوی کہتے ہیں بھوننے کو شویا دیکھتے نا وہ مرغی جو جسے بھونا جاتا ہے آگ پہ یشوی یہ لفظ یہاں سے لیا گیا ہے یشول الوجو جو چہروں کو بھون دے گی ایسی آگ ہوگی نعوذ باللہ یعنی جب وہ پینے کے لیے قریب کریں گے وہ سریم فرماتے ہیں تو چہرے کا گوشت پہلے صرف سیک سے اڑ جائے گا چہرے کا گوشت سیک سیک سے جل کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا یہاں تک اس کے سیک کی آگ ہوگی یہ جو بلتا ہوا جو تیل کے مانند پانی ہوگا بے اس شراب و سعت پر کتنا ہی برا مشروب ہے اور کتنا ہی برا ٹکانہ ہے جو ان کے ساتھ میں رہے گا کہتے ہیں ایسے ٹکانوں کو جو جس میں زیادہ دیر تک رہا جاتا ہے ساتھ نبھانے والا جیسے کہتے ہیں نا وہ ٹھیک ہے مشروب بھی برا ہے جگہ بری ہے مشروب بھی برا ہے اور رہنے کے لیے جگہ جو لمبے عرصہ پر رہیں گے وہ بھی بری ہے تو کیا خیر رہا ہے یہ سخت وعید ہے ان لوگوں کے لیے جو حق کو قبول نہیں کرتے یہ عام بات ہے صرف مومن کافری کی بات نہیں ہے اہل حق اہل حق باطل دو ہیں اچھا یہ فرق کیا ہے کوئی بتائے گا مجھے جب ہم کہتے ہیں اہل ایمان و اہل کفر اور اہل حق اور اہل باطل فرق ہے کہ نہیں اہل حق اہل باطل میں صرف ایمان و کفر کی بات نہیں ہے اہل حق میں تو اہل ایمان آ گئے اس میں اہل سنت بھی شامل ہیں اہل باطل میں اہل کفر بھی اہل بدعت بھی شامل ہیں اس میں اس میں مزید ایک گروہ شامل کا کیونکہ کافر تو کافر اہل کفر تو صرف کافر ہی ہیں اچھا بدعت ہی. نافرمان فاجر فاسق کہا کہاں ہیں اہل باطل میں ہے ٹھیک ہے نا اب بات حق کی ہوئی ہے اب اہل حق ہے اور اہل باطل ہے جو حق کو قبول کرے گا آگے اس کا ذکر آئے گا جس نے باطل کو قبول کیا ہے اور باطل پر جمع ہوا ہے باطل پہ رہنا چاہتا ہے چاہے وہ کفر ہو چاہے بدایت ہو چاہے کوئی نہ فرمانی ہو اب اس کے بھی عذاب تیار ہے سب سے زیادہ گناہ کے لئے سب سے زیادہ عذاب ہے تو کافروں کا ذکر ہے تو یہ آگ جو چہروں کو جلان دینے والے بھوننے والی ہے یہ کافروں کے لیے ہے ٹھیک ہے اچھا کوئی حق جان بوجھ کے نہیں قبول کرنا چاہتا وہ بھی سعید میں شامل ہے اللہ کے عذاب میں سعید وہ بھی شامل یاد رکھیں بداعتی ہے بدعت پہ جمع ہوئے اس کو پتہ ہے حق سامنے آگئے گیا درائل سامنے ہے وہ دلیل کا انکار کرتا ہے دل کو نہیں مانتا ہے جواز کیا تمہارے پاس اچھا دلیل کو کیوں نہیں ماننا چاہتے کیونکہ وجہ تو ہونی چاہیے نا اگر کوئی ٹھوس وجہ ہے وہ اس کی بھی دلیل آپ کے پاس ہے قرآن اور سنت سے تب تو آپ کی خلاصی ہو سکتی ہے اگر نہیں ہے تو پھر کیا ہے اہل باطن میں شمار ہوا کہ نہیں اس وعید میں شمار شامل ہے کہ نہیں اس لیے اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے جو فرق بتاتے قرآن کا اور حدیث کا ہے قرآن کا اور سنت کا کہ قرآن پہ عمل کرنا ہے حدیث پہ عمل نہیں کرنا ہے یہ حدیث وہ عمل کریں گے جو ہمارے مطلب کی ہوگی ہرگز نہیں ہمارے پاس پھر دلیل کیا ہے کس بنیاد پر میں آپ سر فرمان کو چھوڑ کر اور کسی اور کے قول کو لے کے ظاہر کوئی وجہ تو ہوگی نا جب آپ سر کے فرمان کو چھوڑ دیتے ہیں کسی بنا نام چیز جا عقل کو آپ نے آگے کیا ہے اپنی خواہش کو کسی عالم کے قول کو کسی امام کے قول کو جو ٹکرا رہا ہے اللہ تعالیٰ کے پیار پیر وسلم کے حجیز سے اور حق سے ٹکرا رہا ہے حق آپ کے سامنے آ گیا آپ کو اس کو قبول نہیں کرنا چاہتے کوئی وجہ تو عذر کیا آپ کے پاس عذر ہے تو خلاصی عذر نہیں تو پھر کیا ہے اور عذر بھی ٹھوس ہونا چاہیے ثبوت جیسا کہ قرآن اور سنت بالکل واضح ٹھوس ثبوت ہوتے ہیں اچھا پھر فرمایا ان لدین امن و امن الصالحات بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے عمل کیے ان نہ بے شک ہم لا و اجر امن احسن عمل ہے یقیناً ہم ان کا اجر ضائع نہیں کریں گے جن نے جون نے احسن عمل کیے ہیں اب یہ کون ہے اہل حق ہے صحابہ سیر فہرست جن کا ذکر ہوا ہے اور پھر ہر وہ لوگ اس وعد میں اور اس خوشخبری میں شامل ہیں جو حق کو قبول کرنے والے ہیں حق آ گیا ہے دلیل آ گئی ہے سر کو خم کر کے تسلیم کر لیا ہے اور اجر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اجر ضائع نہیں ہوگا جو بھی نیک عمل کریں گے اس سب کا اجر ہوگا اور احسن عمل کیوں بیان کیا ہے اس میں خصوصیت ہے کیا ہے ایک تو آپ نے دلیل کے ساتھ سر کو خم کر لیا ہے پھر جب عمل کیا ہے تو اس کا بھی حق ادا کی عمل کرنے کا ایک دیکھیں نماز پڑھی آپ نے اس کے آپ نے شروط ارکان واجبات سارے کیے ہیں کچھ آکے کے نماز تو پڑھتے ہیں ارکان پورے تو باقی تو پورا نہیں ہوتے یعنی نماز قبولیت کی حد تک ہے یہ بس قبول ہو جائے اور دھیان کبھی کدھر جا رہا ہے کبھی کدھر جا رہا ہے نماز اگر آپ نے پڑھ بھی لی ہے اس شخص جیسی کی نماز تو نہیں ہوگی نا جس کو حق مکمل حق ادا کیا ہے تو عمل احسن عمل دیکھ عمل صالح تو پہلے کر دیا نا ان الذين امنوا وعملوا الصالحات عمل صالح کی دو شرط تو اگنا اخلاص اتباع سنت اور پھر احسن عمل کیوں اخر میں آیا ہے کہ اپ اس کا حق بھی ادا کیا ہے عمل صالح بھی کیا ہے اس عمل صالح کا حق بھی ادا کیا ہے کہ اس میں مزید اخلاص و مزید اتباع سنت کے ساتھ جو بھی اس میں سنت شامل ہیں اس عمل کو بہترین طریقے سے ادا کرنے کے لیے پرفیکشن کی حد تک لے جانے کے لیے اپ نے وہ عمل کیا ہے اور اجر بھی اتنا ہی ہوگا کبھی ضائع نہیں ہوگا اولئک الله إرشاد أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار أولئك أني لوجم كلي لهم جنات بغات جنات عدن باغات ہیں جو هميشا رهنجي تجري من تحتهم الأنهار أنك نہریں نهري جاري هونجي يحلون فيها اور ان میں ان کے پہنائے جائیں گے من من اصابن سونے کے کنگن سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے غیل بسون اور کپڑے پہنائے جائیں گے خوب سب سبز سبز کپڑے بھی پہنائے جائیں گے من و استبرق باریک ریشم اور موٹا ریشم سندس کہتے ہیں باریک ریشم کو استبرق کہتے ہیں موٹے ریشم کو متقین فیہ علی الارائک ٹیک لگائے کیوں گے تختوں پر نعم الثواب بہت ہی اچھا بدلہ ہے بہت ہی اچھا ثواب ہے وہ مرتفقہ اور خوب آرام گاہ اور رہنے کی جگہ ہے وہاں پر کیا تھا سات مرتفقہ یہاں پر کیا ہے حسرت مرتفقہ دیکھیں راستے دو ہیں انجام بھی دو ہیں لوگ بھی دو قسم کے اہل حق ہیں اہل باطل ہیں اہل بات کا ذکر پہلے کیا تاکہ اس وعید سے بچ جائیں جب آپ شر سے بچ جاتے ہیں تو خیر آپ کے لیے آسان ہو جاتا ہے تو پہلے شر کو دیکھنا ہے شر سے بچنا ہے تو پہلے ذکر کیا ہے کیونکہ سیاق و سباق میں اصل بات یہ ہے کہ جو آپ سسل و منع کر رہے ہیں صحابہ سے جو کمزور ہیں ضعیف ہیں ظاہر اور معاشرے میں کمزور ہیں وہ طاقتور ان پر ظلم و ستم مختص طریقے سے ڈھا رہے ہیں اور ان کو تکلیفیں پہنچا رہے ہیں تو سب سے پہلے ان کے لیے وعید ہے سنبھل جاؤ بھی وقت زندہ ہو سانس سے لے رہے ہو ابھی توبہ بک دروازوں کو توبہ کر لو تمہارے لیے بہتری ہے ٹھیک ہے نا جو چاہے تم کرو ایمان کا راستہ بھی ہے کفر کا راستہ بھی ہے لیکن اللہ کے پکڑ سے بچنے سکو گے اور وہ جو خود صحابہ ہیں جو مظلوم ہیں اور ہر وہ شخص جو اہل ایمان میں سے اہل حق میں سے اور حق پر قائم ہے اور طرح طرح کے مصیبتیں برداشت کر رہا ہے اب اس کے خوشخبری ہے کتنی خوبصورت اور پیارے انداز میں ہے آپ دیکھیں کہ ایک تو فری میں ملنے والا کچھ نہیں مفت نہیں ملے گا آپ کو ایمان عمل صالح کرنا پڑے گا اور احسن عمل بھی کرنا پڑے گا پھر آپ کو اجر ملے گا جو ظاہر نہیں ہوگا اس عجر میں کیا ہے دنیا میں عزت ہے مومن ہمیشہ دنیا میں عزت پاتا ہے اللہ کا ولی ہمیشہ دنیا میں با عزت ہوتا ہے ٹھیک ہے نا چاہے لوگوں کی نظر میں جیسا بھی ہو شکل سے مسکین ہو حقیر ہو فقیر ہو جیسے لوگ کرتے ہیں لوگ جیسے اسے دیکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے بہت عظیم درجہ رکھتا ہے وہ بندہ دنیا میں باعزت ہے شرف والا ہے آخرت میں خوبصورت پیغام دیکھیں جنتیں ہیں باغات ہیں عدن عدن کہتے ہیں جو ہمیشہ رہنے کی جگہ ہو جن کے لیے تلے جو ہے نا نہرے بہرے ہوں یہ وزیز جگہ کو خوبصورت بنا دیتا ہے ٹھیک ہے نا پھر انہیں کیونکہ دنیا میں محروم تھے بہت ساری چیزوں سے تو انہیں سونے کے کنگر پہنائے جائیں گے ویسے سونے کے کنگن کون پہنتا ہے دنیا پتہ ہے دنیا میں کوئی ایسے لوگ جو سونے کے کنگن پہنتے ہیں بادشاہ کیا پہنتے ہیں عام طور پہ عام طور پہ دنیا کے بادشاہ جو ہوتے ہیں نا اردو زمانے کے دیکھ کسرا وغیرہ کیا کرتے تھے سونے کنگن ہی پہنتے تھے نا تو دنیا میں جو سب سے بڑا شرف نظر آتے کسی شخص پہ لوگوں میں سے وہ یہی تھا کوئی زیب و زینت زیب و زینت میں سونا چاندی ہیر مجورات ہوتے ہیں نا تو سونے کے کنگن جنت پہ پہنے جائیں گے مردوں کو دنیا میں سونا سونا جو مردوں کے لیے حرام ہے ٹھیک ہے نا اب جب حرام سے اجتناب کرتے رہے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں تو حرام کر دیا اب آخرت میں اب زیب و زینت کی بات آئی ہے تو کیا زیب و زینت ہوگی کپڑے سے پہلے کنگن کا ذکر ہے تو کنگن سونے کے ہوں گے ٹھیک ہے نا پھر کپڑا جو ہے جو بھی موجود کپڑا جو سب سے خوبصورت آپ سوچ سکتے ہیں کون سا ہے ریشم ہے ریشم کی بھی کس میں ایک باریک ریشم ہوتا ہے اور ایک موٹا ریشم ہوتا ہے دونوں ہوں گے ریشم دنیا میں حرام ہے مرد کے لیے اب آخرت میں جس چیز سے اللہ نے منع کیا دنیا میں وہ صبر کر کے اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے رہے ہیں اب اللہ تعالیٰ جنت میں جو ہمیشہ رہنے کی جگہ ہے بہت سارے اور بھی خوبیاں ہیں اور بہت سارے اور بھی نعمتیں ہیں ان میں سے چند کا ذکر ہے سونے کے کنگن بھی ہوں گے وہ لباس میں ریشم کا لباس ہوگا جو باریک ہے اور موٹا ہے اور ٹیک لگائے ہوں گے تختوں پر اور بہت ہی اچھی آرام گاہ ٹھکانا ہے پھر اللہ تعالی نے کہ ایک اور قصہ بیان کیا ہے میں نے بتایا نا سرد میں ایک مقدمہ ہے پھر اصحاب القحف کا قصہ ہے پھر اس قصے کے بعد اس قصے کے خاتمہ ہے اب ایک قصہ ختم ہوا ہے وہ جو, جو براند پیغام ہے وہ جاری ہے اللہ کے حمد و ثنا ہر اعتبار سے دیکھے کس طریقے سے ابھی یہاں پہ وہ عید کا ذکر آیا ہے تو الحمدللہ کہ اہل کفر ہل بادر کے وہ عید ہے تاکہ وہ ڈر جائیں اور اہل ایمان کو اہل حق کو اپنے ظلم ستم سے یعنی ظلم ستم سے بچ جائیں اور رک جائیں الحمد اہل ایمان کو خوشخبری دی گئی ہے تو الحمد یہ تو جاری ہے اور اللہ تعالی عظمت کا بیان اور اہل حق کا بیان اور یہ ساری چیزیں جاری ہیں اب اصحاب القحف کا اصل مقصد یہ بتانا تھا کہ چند جوان تھے جو حق پر قائم رہے اللہ تعالیٰ کی مدد نازل ہوئی اور ان کا یہ خاص ان کے لیے کرامت تھی کہ وہ تین سو نو سال گزارے انہوں نے اس جگہ پر جو نظر میں تو تنگ آتی تھی لیکن اللہ تعالیٰ نے اس تنگ جگہ پر غار کے اندر ہر وہ چیز مہیا کر دی ہے جو ایک بادشاہ کو بڑے محل میں ہوتی ہے بل اس سے بھی زیادہ کھانے پینے کی ضرورت نہیں وہ تو کھاتا پی قوائے حاجت کی ضرورت ہوئی تین سو سال میں کوئی قوائے حاجت نہیں زندہ بھی ہیں سبحان اللہ تو بادشاہ سے بھی زیادہ بہترین زندگی تین سو تین سو نو سال کی زندگی اس غار میں اللہ تعالیٰ کے لیے خاص کرامت تھی اور یہ پیغام صحابہ کے لیے تسلی بخش تھا کہ ہم جتنی بھی ہم پر ظلم و ستم ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ ان کو یہ کرامت دی تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی مدد سے نوازے گا تسلی ہے وہ پھر جو مشرقین ہیں جو ظلم و ستم کر رہے ہیں ان کے لیے بھی ایک بہت بڑا پیغام ہے تم چاہو یا نہ چاہو کامیاب یہی ہو کے رہیں گے جب وہ بادشاہ کچھ نہیں کر سکا اور میں نے اپنے ایک حکم سے ایک چھوٹی سی غار میں جو دنیا کی اسی دنیا میں, دنیا میں ہے کوئی وہاں تا پہنچ نہ سکا کسی کا رسائی نہ ہو سکا بادشاہ بھی آجز ہو گیا تم لوگ کیا کر سکو گے ان کا تم بھی کچھ نہیں کر سکتے اور پھر اللہ تعالیٰ کے پیار علیہ وسلم کو خاص اس تعلق سے حکم دیا گیا کہ ان کا خاص خیال رکھنا ہے صحابہ کا جو اللہ تعالیٰ کو صبح شام پکارتے رہتے ہیں دعا کرتے رہتے ہیں اور الگ کا ذکر کرتے رہتے ہیں اور عبادت میں بھی ہمیشہ رہتے ہیں اور پھر اہل حق اور اہل باطل کا یہ پورا یہاں پر قصہ تمام ہوا اب ایک اور قصہ شروع ہوا ہے ایک طاقت جو تھی اثر رسوخ کی طاقت سردار ہے اس کے پاس قوم ہے اس کی حسب نصب کی طاقت وہ تو کام رہی نا اچھا مال و دولت کام آ سکتی ہے نا اب ایک سے اور طاقت کا ذکر ہی دیکھیں مال و دولت اگر کسی کے پاس ہو اور اس کا صحیح استعمال نہ کرے تو اس کا کیا انجام ہونے والا ہے تو وہ ان لوگوں کو اپنا ایک تکبر بھی تھا ایک انا بھی تھی ان کو کہ ان کے پاس اثر رسوخ بھی ہے مشرقین جو تھے بس مال دولت بھی ہے اور ان کو خاص چنا گیا ہے اس کام کے لیے یعنی ہم اب الگ الگ رکھوالے ہیں ٹھیک ہے نا اور یہ ہم حق رکھتے ہیں کہ ہم رکھوالے ہوں پھر اثر رسوخ بھی ہے عزت بھی ہے وقار بھی ہے اور حسب نصب بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ مال دولت بھی ہے چلو حسب نصب بات تو ہو گئی ہے آباد دولت کے تعلق سے یہ بڑا پیارا قصہ ہے دیکھیں اور اس قصے میں کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وب الحمد مثلا رج میرے پیار علیہ وسلم یہ مثال دیں ان دو لوگوں کی دو آدمیوں کی جان علیہ اہدی میں جنت دونوں میں سے ایک کے لیے ہم نے دو باغات دیے ہیں یا دو باغات بنائے ہیں کیسے باغ تھے من بن بنخل انگور کے دو باغ اور اس کے ارد گرد جو ہے وہ کھجور کے درخت و جائے زرعا اور درمیان میں بہت سارے اور بھی پودے تھے اور درخت تھے کھیل تل اتت اكلها دونوں جو باغ ہیں وہ اپنے پھل مکمل طریقے سے پیدا کیے غلام ہوشیا اور کوئی کسی کی چیز کی کمی بھی نہیں ہوئی سبحان اللہ وفجرنا جرنا خلال ان اور دونوں کے بیچ میں ہم نے ایک پانی کی چشمہ بھی نہر بھی جاری کر دی یعنی پانی کی کوئی دقت نہیں تھی ان دو باغوں پلانے کے لیے اس کے لیے دونوں کے بیچ میں ایک نہر جاری ہوگی اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور جو ضرورت پڑتی ہے درختوں کو پودوں کو پانی کی وہ بہترین طریقے سے فراہم کر دی گئی وقان حسن مارن ان میں سے ایک شخص کا جس کے دو باغ تھے اس کے بہت سارے پھل تھے فقا عل خاحب ہی وہ تو باتوں باتوں میں اپنے ساتھی سے اس نے کہا انکس اور میں تم سے بہت زیادہ مالدار ہوں اور آدمیوں اور مال کے اور آدمیوں نفری کے اعتبار سے بھی زیادہ با عزت مال بھی میرا زیادہ ہے اور نفری کے اعتبار سے بھی یار و مددگار بھی میرے تم سے بہت زیادہ ہے جو پیسے والے ہوتے ہیں ان کے پھر ہم نوال ہم پہلا بھی زیادہ بڑھ جاتے ہیں نا مفاد پرست جیسے کہتے ہیں تو بہت زیادہ مفاد پرست آپ کے ساتھ چل پڑتے ہو بھئی یہ جاری یہ اس, اس خوش فہمی کا شکار ہوتے ہیں کہ ہمارے سب ساتھی ہیں مشکل وقت ہمارے کام آئیں گے جبکہ سب وفات پرست ہوتے ہیں اپنے اپنے کام کرتے ہیں سارے الغان سے داخل جنت وہ ایک مرتبہ جو ہے وہ شخص ہے اپنے باغ میں داخل ہوا اور اپنے ظلم اپنے نفس پہ ظلم کر رہا تھا کیسے قال اس بڑا عجیب جملہ کہا قال ما ان تبيد هذه ابدا اس نے کہا میں گمار کرتا ہوں کہ یہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگا یہ باغ کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہے گا نہ تو اس کے پھل کبھی کم ہوں گے نہ یہ باغ کبھی ختم ہوگا نہ یہ جو پانی کے جو چشمے ہیں یہ کبھی ختم ہوں گے یہ جو کھجور کے جو باغ ہیں اور یہ جو انگور کے باغ اور باقی جو درخت اور پودے ہیں اور جو کثرت جو پھل موجود ہیں باغ میں یہ کبھی نہ تو کم ہونے والے ہیں نہ کبھی فنا ہونے والے ہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میرے ہم میرے رہیں گے سبحان اللہ اظن اما وہ وما یہ بھی گما کرتا ہوں کہ کبھی قیامت نہیں آئے گی اور بعث کا بھی انکار کر دیا وودت ولئن رد ولئن الى بھی اگر آپ رب کی طرف واپس بھی لوٹایا گیا دوبارہ زندہ بھی ہو گیا لأجدن خيرا منها منقلبا تو اس سے زیادہ مجھے خیر ملنے والا ہے اس سے زیادہ کیوں کیوں گھمنڈ میں آ گیا وہ کہتا میں حق رکھتا ہوں جیسے دنیا میں میرے پاس یہ دو باغ ہیں اور کوئی کمی نہیں کسی چیز کی تو آخر میں میں زیادہ حق رکھتا ہوں کہ اس سے زیادہ مجھے ملے گا وہ تمہیں کسی نے حق دیا ہے تمہاری اوقات ہی کیا ہے تمہاری حیثیت ہی کیا ہے کرم تو سراب کے جسے تمہیں پیدا کیا ہے سوچنے کی بات ہے نا اب وہ اس کی چیز کو نہیں سوچ رہا وہ نہیں اس کے بارے میں بعض دیکھیں اللہ تعالیٰ آزماتا ہے اللہ تعالیٰ میں کئی مرتبہ اللہ تعالیٰ دیکھ کے بھی آزماتا ہے لے کے بھی آزماتا ہے اللہ تعالیٰ دیتا ہے کیا آزمائش ہوتی ہے شکر کرنے کی اور شکر زبان سے دل سے جان سے اور عمل سے کیا جاتا ہے اللہ تعالیٰ لیتا ہے تو صبر کے لیے آزماتا ہے صبر سے آزماتا ہے اب اس کو اللہ نے دیا ہے اور بہت سارے ایسے لوگ دنیا میں ان کے پاس بہت کچھ ہے اور شکر کرنے میں ناکام ہو گئے ہیں اسے بہت بڑی بات کر دی کو ایسے ہی بھی ہوں گے بہت سارے اللہ ہم سب پر رحم فرمائے دیکھ دیکھ اس کا انجام کیا ہوا اور کیا ہوا اس کے ساتھ یہ نہ سمجھیں پہلے اچھی طرح بات. اپنا محاسبہ کرتے ہوئے اللہ نے آپ کو کسی نعمت سے نوازا ہے یہ ہر جی نہ سمجھے کہ آپ اس کے حقدار ہیں ہم حقدار نہیں ہیں ہم مسکین حقیر ہیں فقیر ہیں کمزور ہیں محتاج ہیں یہ صرف صرف اس رب کا کرم ہے جس نے ہمیں بہت سی نعمتوں سے نوازا ہوا ہے ڈاکٹر نے کبھی سمجھا کہ میں ڈاکٹروں میں حق رکھتا ہوں میں ڈاکٹر بنوں تم جیسے کتنے تھے جو بےچارے امتحان میں فیل ہوئے جس کا ایکسیڈنٹ ہوا جو آپ سے زیادہ ذہین تھے نہیں پڑھ سکے نہیں نمبر آئے ان کے نہیں آگے بڑھ سکے آپ حق نہیں رکھتے آپ نے محنت کی ہے اللہ نے آپ کے لیے راستہ آسان کیا ہے اور آپ ڈاکٹر بن گئے ہیں اللہ نے چاہا ہے آپ نے چاہا ہے اور آپ بن گئے ہیں لیکن یہ کبھی نہ کہ میں حق رکھتا ہوں آپ حق نہیں رکھتے کسی چیز کا حکم اس رب کا ہے جس نے پیدا کیا ہے یاد رکھیں تو حق کی بات ذہن سے نکال دیں ہاں یہ ہے کہ ہم کوشش کرتے ہیں جو ہمارے مقدر بہتر ہو تعالیٰ وہی ہمارے لیے میسر فرماتا ہے اچھا اب دیکھیں اس ساتھی نے کیا کہا اب اس کے ذہن بہت ساری چیزیں نکل گئی تھی نا اب دیکھیں قالح صاحب ہو وہر ہو اس کے ساتھی نے بات کرتے ہوئے اسے کہا کیا کہا اکفر طبی خلق یاد دلا رہا ہے اس کی اصلیت کیا ہے کیا تم نے کفر کیا اس ذات کے ساتھ جس نے تمہیں پیدا کیا ہے اچھا پیدا کیسے کیا من تو خلق اصلیت مٹی کی ہے مٹی سے پیدا کیا ہے ہمارے اصل انسان کے اصل جو تخلیق ہے کس چیز سے ہوئی ہے مٹی سے پیدا ہوئی ہے اصل مٹی سے من من تراب ثم نطفت پھر نطفے سے مٹی سے کیسے پیدا ہوئے آدم علیہ نے صاحب مٹی سے پیدا کیا ہے نطفے سے کیسے پیدا ہوئے پھر آدم علیہ السلام کی اولاد جتنی بھی ہے وہ سب نطفے سے پیدا ہوئی ہے تو ہمارے اصل اوقات یہ ہے ہماری اصل حیثیت یہ ہے ہر انسان چاہے دنیا کا سب سے بڑا بادشاہ کیوں نہ ہو تم مٹی ہو مٹی سے پیدا ہو تم نطفے سے پیدا ہو اچھا نطفے کی بات کیوں آتی ہے اور سیاق اور سبق میں کیا ہے اب اس بندے کا گھمنڈ توڑنے کے لیے اس سے اپنی اصلیت یاد دلانے کے لیے بات ہوئی مٹی کے نیچے ہوتی ہے یہی ہوتا ہے نا نطف اگر آپ کے ہاتھ پہ چلے جائے آپ تھوک ہاتھ میں ڈال کے دیکھیں کراہت آتی ہے وہ پانی جو آپ کی شرمگاہ سے ہیں اس کی کیا حیثیت ہوتی ہے اصل بات یہ ہے کہ حقارت کو دیکھیں ہماری اصلیت کیا ہے ہم کہاں سے پیدا ہوئے ہیں اور کیسے دنیا میں آئے ہیں سَوَّاكَ را پھر تمہیں بہترین سخت پر مرد بنایا آدمی بنایا خالق فسو کوئی کمی ہے کسی چیز کی اپنی آنکھوں کو دیکھو اپنے منہ کو دیکھو اپنے ناک کو دیکھو اپنے کانوں کو دیکھو اپنے سر کو دیکھو اپنے دھڑ کو دیکھو اپنی بازوں کو دیکھو اپنے پاؤں کو دیکھو اب حرکت کیسے کرتے اب بولتے کیسے اب اٹھتے کیسے اور بیٹھتے کیسے. یہ ساری چیزیں جو ہیں فس ہوا کر جڑا لیکن نہ ہو اللہ ہو ربی وال شرک ربی عہد میں اپنی بات کروں تو اللہ میرا رب ہے میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤں گا تم نے تو بڑا جرم کر لیا ہے نا شرک بھی کیا کفر بھی کر لیا ہے اپنے خواہش نفس کو آگے کر کے اپنے رب کے ساتھ شرک کر بیٹھے ہو اور پھر رب قیامت کو آخروں کو جھٹلا کر اپنے رب کے ساتھ کفر بھی کر بیٹھے ہو دیکھو اس نے رب کو تو مانتا ہے نا اس نے کیا کہا ولی ولی ارود ربدین تو رب کو تو کہہ رہا ہے میں رب نے اگر مجھے دوبارہ بھی اگر مجھے زندہ ہونا پڑا تو میں رب مجھے اس سے زیادہ مجھے دے کیونکہ میں حق رکھتا ہوں لیکن سبحان اللہ جزی توحید الربیت کا کیا اس کو کام دیا اس نے تو صرف اللہ کو ایک رب باننا کافی نہیں ہے ایمان کے لیے اللہ تعالیٰ کو ایک رب باننا کافی نہیں ہے تفید روبیت بھی قائل تھا قائدہ بلاحبی جیسے میں پہلے عرض کر چکا ہوں وہ بھی اللہ کو ایک رب بانتے تھے خالق مالک تدبیر کر رہے کہتے اللہ تعالیٰ وہ تو کیا بات ہے کی اسے کرتے ہم اللہ کے نزدیک کر دیں گے اصل تو بات یہ تو رب کو تو مانتے تھے تو یہ کافی نہیں کسی کے ایمان کے لیے اچھا ولا اولا اس دخل اب نصیحت دیکھیں اور کیوں نہ جب تو داخل ہوا اپنے باغ میں اگر آپ یہ کہہ دیتے تو ساتھ شاید آپ کا یہ بھلا ہوتا وَلَوْ لَا اس زخل سے قُلْتَ مَا شَاءَ اللَّهِ لَا قُوَّةَ إِلَّا لا آپ یہ کہتے ماشاء اللہ جو اللہ چاہے وہی ہوتا ہے کوئی قوت نہیں مگر اللہ تعالیٰ کی ماشاء اللہ لا قوت الا اللہ اب اپنے سارے معاملات ساری خوبیاں رب کی طرف سبرد کر رہے ہیں میرے کوئی طاقت نہیں میرے کوئی چارہ نہیں جو کچھ اللہ کا دیا ہوا ہے اور جو اللہ نے چاہے وہی مجھے میسر ہوا ہے ان ترنی انا اقل منك مالا وولدا کیا بھی دیکھتے ہو کہ میں تم تجھ سے مال میں اور اولاد میں کم ہوں فعسى ربي ان يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل علي حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا تو قریب ہے کہ میرے کہ میرا رب مجھے تیرے باغ سے بہتر دے دنیا میں اگر اس خیر سے محروم ہو تو آخرت تو کہیں نہیں کہنا نا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اللہ کی آزمائشی دنیا میں محروم کر دیا ہے لیکن مومن کا ایمان مضبوط ہوتا ہے اسے یقین عبد رب پہ ہوتا ہے کہ آخرت اس کی ضائع کبھی نہیں ہوگی سبحان اللہ خیر من جنت ہی کہ یہ باغ تو ختم ہونے والا ہے نا دنیا تو فانی ہے تو جو جنت کے باغ وہ تو ہمیشہ رہنے والے ہیں نا تو اس سے بہتر مجھے اللہ تعالی مجھے اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالی مجھے عطا کرے گا و... اور تمہارا یہ جو باغ ہو یور سل علیہ حسبان تمہارے یہ جو تمہارا باغ ہے جب تم تمہیں اتنا بڑا گھمنڈ ہے اور کفر کر بیٹھے ہو جبکہ تمہیں تم نے شکر کرنا تھا اپنے رب کا جس نے تمہیں یہ سب نعمت نوازی ہیں جب تم نے کفر کا راستہ اختیار کرنا شکر کا راستہ اختیار کیا ہے اور شرک کر بیٹھے ہو اپنے رب سے تو انقریب تمہارے باغ پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہونے والا ہے آسمان سے فتصبح بحاس عید تو ایک چٹیل میدان رہ جائے گی سعید انزلق کہتے ہیں اتنا خشک ہو جائے گا یہ میدان کہ اس پر پاؤں پھسلتے ہوں گے اتنا خشک ہو جائیں گے کوئی چیز ٹھہر نہیں پائے گی اس کے اوپر زلق ہے سبحان اللہ او یا یوسف اس کا پانی جو ہے وہ خشک ہو جائے اور دھس جائے گا زمین میں فلن طلبا پھر تو اسے تلاش ہرگز نہ کر سکے گا باہر کے لیے پانی کی ضرورت ہے نا اور باقی سلامتی کے لیے اسے ہر آفت سے سلامت ہونا چاہیے آسمان سے اگر بجلی آ کے گر کے اسے جلا دے عذاب الگ تنازل ہو جائے آسمان سے یا زمین سے پانی ختم ہو جائے خشک ہو جائے تمہارے باغ کا کیا ہوگا تم جو گھمنڈ کس چیز پہ تمہیں گھمنڈ ہے تمہاری حقیقت تم مٹی سے پیدا ہوئے ہو نطفے سے پیدا ہوئے ہو خود تم کچھ نہیں ہو اور نہ تمہارے بس میں زمین سے پانی کو نکالنا ہے نہ آسمان سے بجلی کو روک سکتے ہو تم تو کچھ کر نہیں سکتے ہو تو تم, تمہیں کس چیز کا گھمنڈ ہے تمہیں سبحان اللہ وأحيط بثمره في هو وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها اور اس کے پر يعني عذاب میں گھیر لیا گئے أحيط بثمره عذاب نازل اللہ تعالیٰ کا اس کے پر تمام ختم ہو گئے فأصبح يقلب كفيه في وہ ملامت میں اپنے دونوں ہاتھ بلتا رہا الكف کے جب کسی ملامت ہوتی ہے نا اپنی ہاتھ ہاتھ یوں بلتا رہتا ہے جو قلب و ہی کہ کچھ باقی نہ رہا کچھ یوں کرتے ہیں ملامت میں اور کچھ یعنی کچھ باقی کچھ باقی اور یہ ملامت عمل طریقے سے ملامت کا اظہار ہوتا ہے علامہ ام فاقافیہ جو کچھ اس میں خرچ کیا وہ بھی نہ رہا ایک تو جو اس کی جو بزنس پروفٹ ہوتا ہے پروفٹ بھی گیا جو راس المال ہے وہ بھی گیا کیپٹل بھی گیا اور جو اس نے خرچ کیا تھا وہ بھی گیا کچھ باقی نہ رہا وہی وہی عروشی ہا وہ اپنی جو چھت تھی اس کے بلب وہ اس پہ گر گئے تھے وہ اس کا خاتمہ ہو گیا جو انگور ہوتا ہے نا انگوروں کو پتہ ہے جو باغ ہوتا ہے تو اس کے لیے خاص چھوٹی چھوٹی چھٹے بند چھتیں بن بنائی جاتی تاکہ انگور جو ہے اس میں جو بیر ہوتے ہے انگور کی اس پہ آ جاتی اور لٹکتے رہتے بڑے خوبصورت بھی لگتے ہیں وہ اتنا آفت آسمان سے کہ وہ سارے کے سارے جو چھتیں تھیں وہ بھی گر گئی اور کچھ پاک کے باقی نارا وہی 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 خاؤ وہ نیلم اشرق رب عہدہ اور وہ کہنے لگا اے کاش میں اب کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھیک اب ندامت کب تباہی کے بعد پہلے کر دیتے سبحان اللہ دیکھ ہر چیز کا وقت ہوتا ہے توبہ کا بھی وقت ہے اللہ, دھیل, اللہ وقت دیتا ہے سب کو دیتا ہے کافر کو بھی دیتا. ستر سال کافر زندہ رہتا ہے پھر کفر میں مرتا ہے موقع نہیں ملا اسے اسی سال بدعت ہی بدعت پہ رہتا ہے اسی سال میں تو پچاس سال تو عقل مند ہوگا نا پہلے تو کہ لڑک پن تھا بچپنا تھا جو بھی تھا پچاس سال میں تمہیں سمجھ نہیں <صحصح> الغرض تو دامت کا اظہار ہوا غلط دُونِ اللَّهِ وَمَا كَانَ منتصرا اور اس کے لیے کوئی جماعت دلاس تھا نا سے نا میں مال میں اور نفر میں تم سے زیادہ ہوں میرے پاس جتھے لوگوں کے میں نے کہا نا سب مفاد پاس ہے سب چھوڑ کے چلے جائیں گے جتنی بڑا طاقت اور اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے کون ٹھہر سکتا ہے جب اللہ کا عذاب آیا تو کوئی باقی نہ رہا علم تک کلو تم کوئی بھی اس کا مددگار باقی نہ رہا کوئی جماعت نہ کوئی یار نہ کوئی مددگار من اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی نہیں وما وہ منتفر کے قابل بھی نہیں تھا بدلہ کس سے رب سے بدلہ کوئی لے سکتا ہے نہ تو کوئی اور اس کی مدد کر سکتا ہے نہ خود اپنی مدد کر سکتا ہے اور نہ ہی اپنے نقصان کا بدلہ کسی سے لے سکتے کس سے لے سکتا ہے یہ ہماری حقیقت ہے میرے بھائیو نعوذ البلا جب اللہ کا عذاب نازل ہو جائے اللہ کا قہر نازل ہو جائے اللہ کی ناراضگی نازل ہو جائے تو ہر ظالم کو سمجھنا چاہیے کہ کوئی اس کا یار و مددگار باقی نہیں رہے گا اللہ کی پکڑ سے اسے کوئی بچا نہیں سکتا پھر حنال الحق وہ خیر انصوابً وہ خیر ان یہاں اختیار اللہ تعالیٰ برحق کے لیے ہے وہی بہتر ہے ثواب دینے میں اور بہتر ہے بدل دینے میں اللہ تعالیٰ کی ولایت اللہ تعالیٰ کی دوستی جو اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں وہ جو اہل حق ہیں وہ حق پر قائم رہے اللہ تعالیٰ کی مدد بھی ہے اللہ تعالیٰ کے وہ دوست بھی ہیں اللہ کے اولیاء بھی ہیں اور وہ خیر انصوابً ثواب کے اعتبار سے بھی خیر میں ہے بھلائی میں ہے وہ خیر ان عقبہ اور بدلہ دینے کے اعتبار سے بھی خیر اور بھلائی میں ہے تو اصل بات یہ ہے کہ ہمیں راستہ متعین کر لینا ہے وہ راستہ جو حق کا راستہ ہے جو ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب کر دے جو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ہمیں دور کر دے اور اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچا دے پھر اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا میرے اے میرے پیارے پرسلم اب ان کے لیے ایک مثال بیان کر دیں کہ دنیا کی زندگی ہے کیا دنیا کی زندگی کی مثال ذرا سنے کیا ہے ذرا چند الفاظ میں یہ پوری دنیا آپ کے سامنے جس میں ہم رہ رہے ہیں دنیا جو ہے اس کے حقیقت سامنے آ جائے گی من السماء پانی کی مانند ہے یہ دنیا جیسے آسمان سے نازل کیا گیا فاختلط طبی نبات الر جس میں زمین کے سبزہ مل جل گیا پس میں آسمان سے پانی برسا بارش آئی زمین پر پودے ہوئے اور مختلف قسم کے بہترین قسم کے پودے جو ہے رنگین قسم پودے جو زمین پہ آگئے مختلط مختلف ہو گئے بہت سارے پھر وقت گزرتا گیا فَأَصْوَحَ حَشِيمًا تَذْرُوْهُ الْرِيَاحِ پھر آہستہ آہستہ چورا چورا ہو گیا کہ ہوای اسے اڑاتی ہیں تَذْرُوْهُ الْرِيَاحِ ہوا اسے اڑا کے لے جائے وَكَانَ اللَّهُ تَذْرُوْهُ الْرِيَاحِ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا اور اللہ تعالی ہر شئے پر قدرت رکھنے والا ہے کامل قدرت والا ہے یہ دنیا فانی ہے یہ دنیا ختم ہونے والی ہے کوئی چیز وہ باقی نہیں رہے گی پہلے بھی گزر چکا ہے کہ اس میں سب ختم ہو جائے گا اب پھر اس کا ذکر ہوا ہے اب پانی جب آسمان سے اللہ تعالیٰ برساتا ہے وہ زمین پر پودے اگ جاتے ہیں پودے کی عمر کتنا ہوتی ہے کتنے سے تک رہتا ہے پھر جب ختم ہونے لگتا ہے وہ بالکل چورا چورا ہو جاتا ہے تو ہوا کے ساتھ اڑ جاتا ہے یہ ہماری زندگی کی حقیقت ہے اس دنیا میں ایک وقت آئے گا ستر سال زندگی یوں ختم ہو جائے گی جو ہم نے کھایا ہے جو ہم نے پیا ہے جو ہم نے کیا ہے ہمارا قول و فعل ہمارا عمل آگے جا چکا ہے قبر میں ہمیں اپنا عمل نظر آئے گا قبر میں وہ ہمارے منتظر ہے دنیا جو پیچھے چھوڑ کے آئے ہیں وہ ہماری نہیں ہو کسی اور کی ہے سبحان اللہ. اچھا پھر مال اور اولاد اور یہ نعمتیں ان کی کیا حقیقت ہے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ثوابا مال اور نرینہ اولاد اور بیٹے زینت الحیات الدنیا زندگی کی زینت ہے زندگی کی زینت ہے یہ حقیقت ہے دنیا میں ہمیں مال اور اولاد کی ضرورت ہے ہم محتاج ہیں اور یہ مال اور اولاد کی ہم سب کو ضرورت ہے اور ان کی حقیقت کیا ہے کہ یہ دنیا کی زیب و زینت میں سے ہے لیکن یہ ہمیشہ کے لیے رہنے والے نہیں ہیں کیونکہ دنیا کا حصہ ہے دنیا کے ساتھ ختم ہو جائیں گے وہ کیا چیز ہے جو میرے ساتھ ہمیشہ رہ سکتی ہے وہ کیا چیز ہے جو مرنے کے بعد بھی میرا ساتھ نہیں چھوڑیں گی ان کی حقیقت تو یہ ہے دیکھیں ہم پوری زندگی گزار دیتے ہیں مال کمانے میں اور اولاد کے لیے خصوص تو خصوص و نرینہ اولاد بیٹے زیادہ پیارے ہوتے ہیں کیونکہ وہ ساتھی ہوتے ہیں وہ ہماری طاقت ہوتے ہیں وہ اس مال کو کمانے ہمارے مددگار ہوتے ہیں ہمارے ساتھ دیتے ہیں دیکھیں کیونکہ دنیا فانی ہے تو یہ بھی فانی ہے سب ختم ہو جائے گا کیا ایسی کچھ چیزیں جو ہمیشہ رہیں گی میرے ساتھ سنیں والباقیات الصالحات اور ہمیشہ رہنے والی جو ہے نیکیاں خیر عند رب کا ثوابً بہت ہی زیادہ بہتر اور بھلائی ہے تمہارے رب کے ہاں ثواب میں وہ خیر العمل اور بہترین ہیں آرزو میں جو آپ تمنا کرتے ہیں اگر آپ نے کسی چیز کی تمنا کرنی ہے نا صرف مال اور اولاد کافی نہیں ہے مال اور بیٹے کافی نہیں ہیں وہ دنیا میں باقی رہیں گے تمنا کرنی ہے تو اس چیز کی کرو جو ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے جو مرنے کے بعد بھی آپ کے کام ہے وہ کیا ہے الباقیات الصالحات ہمیشہ رہنے والے باقیات ہمیشہ رہنے والے خالحات نیکیاں اجب یہ کون سی چیزیں ہیں جو ہمیشہ آپ کے ساتھ رہیں گی اس میں علماء کے اور سلف کے مختلف اقوال ہیں ایک ایک, ایک تمام نیکیاں عمالِ صالحات سب اس میں شامل ہیں کیونکہ انسان نیک عمل کرتا ہے ہر نیک قول ہر نیک عمل آپ کے لیے فرشتے درج کر رہے ہیں اور وہ آپ کے نام اعمال میں شامل ہو رہا ہے قیامت کے دن آپ کو اس کا بدلہ ملے گا اور اس کی بنیاد پر تنازع میں رکھیں گے تولیں گے تو آز آپ کا پڑھا بھاری ہو گئے کا عمل کا تو آپ جنت میں جائیں گے اور ہمیشہ جنت میں رہیں گے تو جنت کی ہمیشہ کی کس سے جڑی ہوئی ہے عمل صالح سے جڑی ہوئی تو ایک یہ ہے دوسرا ہے خاص اللہ کے ذکر جو ہے سبحان اللہ الحمد لا الا اللہ الََََََََََََََََََََ اللّہ اللّہ اکبر ایک روایت میں اللہک اللہ بھی شامل ہے یہ اللہ تعالیٰ کے جو ذکر ہے یہ باقیات الصالحات میں بعض علمان یہ بھی بڑی پیاری بات کی ہے فرمائے اس کے کیوں کہا گیا باقیات الصالحات جو جو اللہ کے جو ذکر ہے یہ سبحان اللہ صُبحان لا الہ الا اللہ اکبر ولا و ولا الب اللہ اس میں درود بھی شامل ہے باقی جو ان کو کیوں کہا گیا ہے کہ یہ باقیات الصالحایت ہیں فرمایا جب نیکوں کا بدلہ ہوگا نا تو بدلے میں یہ چیزیں باقی رہیں گی یہ بدلے میں نہیں جائیں گی آپ کے جو نفل عبادات ہیں آپ کے جو تمام باقی نیکی ہیں جیسے حدیث میں آیا ہے کہ مفلس کے حد معروف حدیث ہیں تو میچ مفلس کون ہے تو صاحب عرض کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہے اس کے مال مت ہے نہیں وہ مفلس ہے آپ وسلم فرماتے مفلس یعنی مفلس وہ ہے جو قیامت دن آئے گا اور اس کے ساتھ پہاڑ ہوں گے پہاڑ ہوں گے نماز کے صدقات کے اور نیکیوں کے پہاڑ ہوں گے لیکن کس حالت میں آئے گا کسی کو اس نے مارا ہے کسی کو پیٹا ہے کسی پہ ظلم کیا کسی کو گالی دی ہے یعنی مظلومین ساتھ آئیں گے اس کے ابھی جو ہے کروایت میں اس دامن پکڑ کے آئیں گے نہیں چھوڑیں گے دامن اور پھر اللہ تعالیٰ جو ہے اب انصاف کرنا ہے انصاف کس بنات پہ ہوگا اب مال تو نہیں جو اس نے لوٹا ہے اب کیا واپس کرے گا اب نیکیاں اسے اس کی نیکیاں جو ہیں وہ ان مظلوموں کو دی جائیں گی تو نیکوں کے پہاڑ ایسے ختم ہو جائیں گے یہاں تک کہ اس کی کوئی نیکی باقی نہیں رہے گی جو پہاڑ تھے ختم ہو گئے جیسے ظلم تھے اس نے کیا دنیا میں باللہ ایسے ظالم دن میں موجود ہیں نیکوں کے پہاڑ ہوں گے وہ بھی باقی نہیں رہیں گے اور پھر ان کے جو گناہ ہیں مظلومین کے وہ اس کے حصے میں ڈالے جائیں گے تو فی النار پھر اسے جنم رسید کیا جائے گا الواء فرماتے ہیں جو باقیات وصالحات ہیں یہ ان نیوکوں میں شامل نہیں ہیں جو اس طریقے سے ختم ہونے والی ہیں یہ باقی رہیں گے سبحان اللہ الغرض الباقیات الصالحات اس میں درس کو ختم کرتے ہیں پھر آگے دیکھتے ہیں کہ آخرت کا جو ذکر و عید ہے ان باقیات وصالحات پر عمل کرنے کے لیے مزید رغبت دی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے کیسے ڈر ہے اور آخرت کے دن میں کیا ہونے والا ہے جس کی آج ہم نے تیاری کرنی ہے الباقیات الصالحات تمام نیک عمال کرنے ہیں اور خصوصی تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں جہاں اللہ کے ذکر کی بات ہے وہاں پر کثرت تعداد ذکر کثیر کا لفظ اور جملہ میں ذکر کثیر کا بیان کیا گیا کیوں کیا گیا ہے جانتے ہیں ذِكْرًا کثیر وجہ کیا ہے کیونکہ ذکر کے لیے آپ کو خاص جگہ کی ضرورت نہیں خاص وقت کی ضرورت نہیں خاص خاص کر حالت کی ضرورت نہیں کہ آپ نے وضو کرنا ہے یا غسل کرنا ہے یا اپنے پیٹ نہیں مال ضرورت ہے نہیں کچھ نہیں آپ اپنے حال میں جیسے بھی ہیں آپ اللہ کا ذکر کر سکتے ہیں اور کثرت سے ذکر کر سکتے ہیں اور جو اللہ کا ذکر کثرت سے کرتے ہیں واللہ زندگی بدلنے کا بہترین طریقہ ہے نہ میں اعمال میں باقیات و صالحات بھی جا رہی ہیں کہ ذکر مسنون ہو ہم باقیات و صالحات کی بات کر رہے ہیں اذکار کی گنجائش نہیں یہاں پہ اور اللہ جو مسنون اذکار ہیں اس میں اتنا خیر و برکت ہے آپ گنے کے تھک جائیں گے واللہ چوبیس گھنٹے کم پڑ جائیں گے آپ کو میں حیران ہوتا ہوں یہ جو بدعتی اذکار شامل کرتے ہیں یہ سنت پہ عمل کیوں نہیں کرتے اتنا گرم کو ہے جو جو جو, جو لمبی لمبی تصویریں ہوتی ہیں دو دو لاکھ والی اگر آپ تسبیح کر لیں اگر چھوٹا سی آپ کا یہ چیز بیٹھ کر لیں ایک خوشخبری لینے لیں مجھ سے آپ آپ کو پتہ ہے کہ دو منٹ میں دو منٹ میں آپ ایک ہزار نیکی کما سکتے ہیں اور ایک ہزار گناہ مٹا سکتے ہیں دو منٹ میں بس کیسے؟ حدیث میں آیا ہے جس نے سو مرتبہ کہا سبحان اللہ دیکھ کریں پڑھیں, سبحان اللہ پڑھیں سو مرتبہ پڑھیں دو منٹ لگتے ہیں منٹ سے کم لگتے ہیں ایک ہزار نیکی نام اعبال میں اور ایک ہزار گنا کی معافی ہے کمال ہے واللہ ہم لوگ کہاں ہے دیکھیں باقیات اس سالحات اپنا وقت ضائع نہ کریں ہمارا جو سب سے بڑا احساس ہے اس وقت کیا پتہ ہے اصل کیپیٹل ہمارا کیا ہے یہ وقت ہی جو ہمارے پاس ہے لیکن اسی وقت میں نے دیکھا ہے واللہ اس چیزوں میں ضائع ہو تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے اسے ضائع مت ہونے دیں اور اس وقت گزر باقیات الصالحات میں واللہ اجر کے اعتبار سے بھی خیر ہے آپ اللہ نے فرم اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اور تمنا کے اعتبار سے بھی خیر دنیا میں بہت سے تمنا یہ بھی ہو وہ بھی وہ بھی ہو اس سے بہتر تمنا یہ رکھے کہ میں نے یہ اعمال کرنے ہیں جو رب کو راضی کر دیں اور سب سے آسان جو ہے وہ جو ز... اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ پسندیدہ ہیں فرائض کے بعد نوافل میں سے اذکار ہیں جو اپنے آسانی ہمیشہ کرنے ہیں واللہ اعلم و علم اشہد اللہ انت اللہ استفر کا